बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप सब पर अल्लाह की ख़ास रहमत और बरकतें नाज़िल हों और सब पर सलामती हो। अल्हम्दुलिल्लाह आज कुरान कोर्स 1 का पहला हिस्सा मुकम्मल करने के बाद, मिड क्विज़ अटेम्प्ट करने के बाद हम यहाँ मौजूद हैं। कुल 20 अस्बाक में से पहले 11 अस्बाक की तकमील हम कर चुके हैं, उनकी दोहराई भी कर चुके हैं, उनका जो जायज़ा है, क्विज़ है, उसको भी अटेम्प्ट कर चुके हैं और अल्हम्दुलिल्लाह उन 11 अस्बाक में मुकम्मल नमाज को समझ चुके हैं और इसके साथ कुरान के हज़ारों अल्फाज भी सीख चुके हैं। सुभान अल्लाह। अब के बाद का जो हिस्सा है उसमें हम कुरान पाक से कुछ सूरतें सीखेंगे। वो सूरतें जो वैसे भी शुरू से हमारी ज़िंदगी का हिस्सा हैं, हम उनको पढ़ते हैं, उन पे बहुत ट्रस्ट करते हैं। मुश्किलात में, प्रॉब्लम्स में बड़े हमें बताते हैं कि आप इनको पढ़ें, प्रॉब्लम्स हल होंगी, किसी भी मुसीबत में हैं, सेहत के लिए भी, बहुत सारी चीज़ों के लिए। लेकिन हम उनके मानी नहीं समझते, हमें अंदाज़ा नहीं होता कि क्यों ऐसा कहा जाता है कि ये सूरतें बहुत अहम हैं। तो ऐसी ही कुछ सूरतें कुरान पाक से मुंतखब की गई हैं, इस कोर्स का हिस्सा बनाई गई हैं। मुकम्मल नमाज जिसको हम समझ चुके हैं, उनके साथ उन सूरतों को सीखने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह हम ये क्लेम कर सकेंगे कि हम 50% बल्कि इससे भी कुछ ज़ायद कुरान को समझ चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ये किस कदर एज़ाज़ की बात है बीइंग अ मुस्लिम कि हम ये कहें अल्लाह सुब्हानहू व तआला की जो किताब है कुरान मजीद, उसको हम आधा तो समझते हैं, उसके जो अल्फाज हैं वो निस्फ़ या तकरीबन निस्फ़ से ज़्यादा हमें आते हैं और नमाज जो हम दिन में 5 बार अदा करते हैं, वो हम समझ कर करते हैं। वो वक़्त जो एक्चुअली बंदे और अल्लाह की मुलाकात का होता है, वो दर हकीकत मुलाकात का एहसास हमें होगा। दर हकीकत मुलाकात होगी जब हमें समझ आएगा हम क्या कह रहे हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला से। अल्हम्दुलिल्लाह। सो 11 अस्बाक को मुकम्मल करने के बाद आज 12वां सबक यानी सबक नंबर 12A हम शुरू करने जा रहे हैं। 12B, 12B में हम ग्रामर सीखते हैं, जो आधे घंटे के बाद इंशाअल्लाह हम उसको शुरू करेंगे। आओ कुरान समझें आसान तरीके से। हम देखते हैं इसमें आज सीखने के लिए क्या है। सुब्हानअल्लाह, इस सबक में सूरतुल फलक हम सीखने जा रहे हैं। ग्रामर से फ़िल मुज़ारे यफ़अलु, यजअलु, यफ़्तहु एक बहुत ही दिलचस्प हिस्सा है जो हम समझेंगे। इससे पहले हमने फ़िल माज़ी को समझा है, उसके टेबल्स हम पिछले 2-3 अस्बाक में सीखते आ रहे हैं और बहुत अच्छे से समझ चुके हैं। मिड क्विज़ में भी उनका रिस्पॉन्स बहुत अच्छा रहा आप सबकी तरफ से। उसी टेबल को जो हमने फ़िल माज़ी सीखा उसी के साथ कनेक्ट करके हम इसको सीखेंगे, जो इंतहाई दिलचस्प होगा। नुकाते तालीम या शौक की बात होगी और याद रखिए कि 13 नए अल्फाज तो हम सीखने जा रहे हैं आज की सूरत में। बहुत सारे अल्फाज वो हैं जो पिछले अस्बाक में सीख चुके हैं, रिपीटेडली हम यहाँ सीखेंगे, लेकिन नए 13 अल्फाज सीखेंगे जो कुरान में 841 बार आए हैं। सुभान अल्लाह। अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। तमाम तारीफ़ें और शुक्र अल्लाह के लिए है, जिसके करम से, जिसकी तौफ़ीक से हम यहाँ मौजूद हैं और अल्लाह की किताब को समझ रहे हैं। सुभान अल्लाह। सो हम अल्लाह का इंतखाब हैं। सबक नंबर 12 के इख्तिताम तक पहले 12 अस्बाक में कुल 144 144 अल्फाज हम सीख चुके होंगे जो कुरान में 31,638 बार आए हैं, यानी 31,638 टाइम्स। अल्हम्दुलिल्लाह। और जितने अस्बाक हमने पढ़े हैं और जो हम आज पढ़ रहे हैं, ज़ाहिर है सिर्फ पढ़ लेना काफ़ी नहीं होता, क्योंकि असल मकसद ये है वो हम समझ लें, पूरी ज़िंदगी के लिए उनको समझ लें। जो कुछ हम यहाँ सीखें वो पूरी ज़िंदगी के लिए ज़हन नशीन हो जाए। तो उसके लिए ज़रूरी होता है दोहराना, प्रैक्टिस करना, जिसके लिए बहुत ही स्मार्ट होमवर्क्स तरतीब दिए गए हैं जो आपको सेंड भी किए जाते हैं और ये बहुत ही फ़ायदेमंद तरीक़ा-ए-कार यहाँ आपको बताया जाता है, दोहराया जाता है कि ये 7 होमवर्क्स करते रहें। अल्हम्दुलिल्लाह वो आप कर भी रहे हैं। सो अल्लाह से दुआ के साथ कि वो हमारे इल्म में इज़ाफ़ा फ़रमाए, हम आगाज़ करते हैं आज के सबक का। सूरतुल फलक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. صدق اللہ العظیم. آپ سب دیکھ رہے ہوں گے کہ یہ تو وہ صورت ہے جو زندگی میں پتہ نہیں کتنی بار ہم اس کو پڑھتے ہیں. ذرا مجھے چیٹ باکس میں بتائیے اگر آپ کو کوئی خاص مقصد پتا ہے کہ یہ صورت ہم کب پڑھتے ہیں یا آپ کی روٹین ہو کسی خاص وقت پڑھنے کی, تو پلیز آپ مجھے چیٹ باکس میں بتائیں. میں جاننا چاہتی ہوں کہ آپ کی روٹین ہے یا آپ کو پتا ہے کہ یہ صورت کس لیے پڑھنے کی تلقین کی جاتی ہے, سورۃ الفلق. کوئی چیٹ باکس میں بتا سکتے ہیں آپ میں سے؟ جی سسٹر کہہ رہی ہیں حفاظت کے لیے, ٹھیک ہے. فجر اور مغرب میں, ٹھیک ہے. بیفور سلیپنگ فار سیفٹی, ٹھیک ہے, ماشاءاللہ. زیادہ لوگ ڈائریکٹ میسیجز کر رہے ہیں, اس طرح کے میسیجز آپ کریں تاکہ سب کو پتا چلے. اوکے ماشاءاللہ, دعا میں صبحوں میں حفاظت کے لیے, ماشاءاللہ ماشاءاللہ. تو اب ہم جانتے ہیں, یہ تو ہمارا علم ہے, اب ہم جانتے ہیں باقاعدہ اس سبق میں اس صورت کے بارے میں. معوذتین کا جو لفظ ہے اس سے مراد ہے سورۃ الفلق اور سورۃ الناس. ان دونوں کی اگر اکٹھی بات کی جائے تو ہم کہہ سکتے ہیں معوذتین, ٹھیک ہے. یعنی یہ وہ دو صورتیں ہیں جن کے ذریعے ہم پناہ مانگ رہے ہیں شیطان سے, اللہ سبحانہ تعالیٰ کی, ٹھیک ہے. ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے کہ وہ ہر نماز کے بعد سورۃ الاخلاص اور معوذتین کو ایک دفعہ, فجر اور مغرب کے بعد 3 دفعہ تلاوت فرمایا کرتے تھے. یہ ہمارے نبی کی سنت ہے. تو بلا چونو چرا ہم نے اس پر عمل پیرا ہونا ہے, کیونکہ ہمارا یقین ہے, ہم جانتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے محبوب ترین بندے ہیں, اللہ کے نبی ہیں, اور اللہ کی بتائی ہوئی جو احکامات فرامین ہیں قرآن میں ان کو سکھانے کے لیے دنیا میں آئے, اور ہم سب کو انہوں نے ماشاءاللہ بہترین طریقے سے سکھایا, ٹھیک ہے. سو ان کا ہر عمل سنت ہے. اگر انہوں نے اس طریقے سے سورۃ الاخلاص کو تلاوت فرمایا ہے, سورۃ الاخلاص کو, معوذتین کو, تو ڈیفینیٹلی اس میں کچھ نہ کچھ فائدہ ہے, جس کو جاننے کی آج ہم کوشش کریں گے. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا امہات المومنین, جو ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زوجہ محترمہ ہیں, ان سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب اپنے بستر پر آرام فرما ہوتے تو اپنے ہاتھوں میں پھونکتے اور معوذات جو ہے ان کو پڑھتے, معوذتین, ٹھیک ہے, اور ان کو اپنے جسم پر پھیر لیتے. سبحان اللہ, یہ مستند حدیث ہے. سو ڈیفینیٹلی اگر ہمیں یہ پتہ نہیں ہے تو آج سے ہم یہ شروع کریں گے, کیونکہ ڈیفینیٹلی اس میں بہت زیادہ خیر ہوگی. ہر قسم کا شر, بالخصوص اندھیرے, جادو اور حسد سے بچنے کے لیے یہ صورت خاص ہے, ٹھیک ہے. ہم مزید اس کو سمجھیں گے. ہم میں سے کون ہے جو شر سے بچنا نہیں چاہتا؟ یہ جو چیزیں 3 پوائنٹس مینشن ہوئے ہیں اکثر ہم روزمرہ زندگی میں ڈسکس کرتے ہیں کہ یہ مسئلے ہیں, زندگی کے یہ مسائل ہیں, ہم کیسے بچیں, ہم کیا کریں. تو آج ہمیں اصل طریقہ بتایا جائے گا. بہت ساری طریقے ہمیں لوگ بتاتے ہیں جو نہ جانے ٹھیک ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے, اور ہمیں پتہ نہیں ہوتا کہ ہم عمل کریں یا نہ کریں. لیکن وہ طریقہ جو اللہ نے بتایا اور اللہ کے نبی نے کر کے دکھایا, ڈیفینیٹلی وہی حقیقت ہے, وہی درست ہے. تو آج ہم سمجھیں گے, ہم اہتمام سے ان صورتوں کو سمجھ کر پڑھیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم, جو ہمیں بتائی جا رہی ہیں. پہلی آیت مبارکہ سورۃ الفلق کی ہمارے سامنے ہے. قل اعوذ برب الفلق, کہہ دیجئے میں پناہ میں آتا ہوں رب کی صبح کے. قل کا مطلب ہے کہہ دیجئے. یہ لفظ ہم نے ابھی کورس میں پڑھا ہے. کہاں پڑھا ہے مجھے ذرا چیٹ باکس میں جلدی سے بتائیے. قل کا لفظ ہم نے اب سے پہلے قرآن کورس 1 میں کہاں پڑھا ہے؟ جی آپ میں سے جواب جاننا چاہ رہی ہوں میں آپ کو, آپ بتائیے. سورۃ الاخلاص میں, ایوری ون میں میسج کیجئے. اوکے فائن, سورۃ الاخلاص میں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اس کا مطلب ہے یہ ہمارے لیے نیا نہیں ہے. قل کا لفظ اور ڈفرینٹ فارمز میں یہی لفظ 332 بار قرآن میں آیا ہے. اعوذ, میں پناہ میں آتا ہوں, یہ بھی ہم نے تعوذ میں پڑھا ہے پہلے, ٹھیک ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم میں, رائٹ. برب الفلق, یہاں بات ہو رہی ہے رب کی. وہاں کہا جا رہا تھا تعوذ میں اعوذ باللہ, ٹھیک ہے. یہاں اعوذ برب یعنی رب کی, میں پناہ میں آتا ہوں رب کی. تعوذ میں کہا جا رہا تھا میں پناہ میں آتا ہوں اللہ کی. سورۃ الفلق میں کہا جا رہا ہے میں پناہ میں آتا ہوں رب کی. الفلق, فلق کہتے ہیں عربی زبان میں صبح کو, مارننگ, صبح کا وقت,
ठीक है, सुभान अल्लाह, जब सूरज तुलू हो रहा होता है, राइट। तसव्वुर और एहसास बहुत ज़रूरी हिस्सा है, क्योंकि सिर्फ पढ़ लेना काफ़ी नहीं है, जब तक उसका असर हम पर ना हो, उसके फ़ायदे हमें हासिल ना हो, उस पर हम अमल पैरा ना हो। लिहाज़ा जो भी हिस्सा पढ़ें, उसके हिसाब से तसव्वुर और एहसास के हिस्से को याद रखें, साथ-साथ दुआ, एहतिसाब, प्लान और तब्लीग को लेकर चलें, अपने तसव्वुर और एहसास में। जी, हमने अभी पढ़ा, कुल कह दीजिए अऊज़ु मैं पनाह में आता हूँ बिरब्बि रब की, अल फलक सुबह के। कह दीजिए मैं पनाह में आता हूँ सुबह के रब की। तो हमें सिखाया जा रहा है कि आपको अगर पनाह चाहिए, तो आप इस अंदाज़ में पनाह माँगिए अपने रब से, सुभान अल्लाह। रब्बिल फलक के अल्फाज़ पर ज़रा गौर करें, तसव्वुर में, ज़हन में, ठीक है? सुबह का रब, हम कह रहे हैं सुबह का रब, ये किस कदर सिफ़ाती नाम है कि अल्लाह तू वो है जो सुबह का रब है। हम तेरी पनाह में आना चाह रहे हैं। कौन है तू? तू इतना अज़ीम है, इस कदर कुदरत रखने वाला है कि तूने कैसा अजीबो-गरीब सूरज बना दिया। वो एक सूरज जो पूरी कायनात को, पूरी दुनिया को रोशन करता है। उस पर ज़रा गौर करें, उसके डिज़ाइन पर, किस कदर दूर है ज़मीन से, ठीक है? मुख्तलिफ वक़्तों में ज़मीन को किस कदर रोशनी और कितने फ़ायदे अता करता है। किस कदर इंतज़ामात हैं जो सूरज की वज़ह से हो रहे हैं, ठीक है? फिर सुबह का वक़्त हमारे लिए वैसे ही बाबरकत होता है। अंधेरे के बाद सुबह का आना, जैसे भी अगर हम इस बात को सोचें अंधेरे और उजाले में, तो हम कहते हैं उजाला अच्छी चीज़ है। हमें रोशनी का इंतज़ार रहता है, ठीक है? सो इन सब चीज़ों को ज़हन में रखें, तो कौन है जो वो सुबह लेकर आता है, जो इतनी बड़ी नेमत है? अल्लाह। तो ए रब जो सुबह का रब है, ए मेरे अल्लाह, तू तो वो है जिसने सुबह पैदा की, तू सुबह का रब है। सूरज के निज़ाम को मुसलसल सँभालने वाला है। इतना अज़ीम रब है, तो मैं तेरी पनाह में आना चाहता हूँ। तो अंदाज़ा लगाएँ कि किस कदर मज़बूत और बेहतरीन पनाह होगी, उस रब की जो सुबह का रब है। सुभान अल्लाह। कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक, कह दीजिए मैं पनाह में आता हूँ रब की सुबह की। आयत नंबर 2, मिन शर्रि मा खलक़, शर से उन चीज़ों के जो उसने पैदा किया। मिन शर्रि, मिन का मतलब है से, ये लफ्ज़ हम अभी पहले पढ़ चुके हैं। अऊज़ु बिरब्बिल सॉरी अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। हमने वहाँ मिन पढ़ा था, मिनश शैतान, शैतान से, ठीक है? तो मिन का लफ्ज़ हमने पहले पढ़ा हुआ है। शर क्या है? शर का मतलब शर है, लेकिन हम उसको बाकायदा समझते हैं अभी कि वो क्या है। शर के एक्चुअली 2 मानी हो सकते हैं, तकलीफ और बुराई, ठीक है? दोनों चीज़ें बुरी हैं, दोनों चीज़ें बुरी हैं। हम में से कौन होगा जिसको जो इन दोनों चीज़ों से पनाह नहीं चाहता? सब चाहते हैं। हम में से कोई नहीं चाहता कि उसको किसी भी मामले में कोई तकलीफ मिले या उसके प्यारों को। कोई नहीं चाहता कि कोई बुराई उसके करीब आए, उसके अंदर कोई बुराई हो या किसी बुराई से उसका वास्ता पड़े। सो किस कदर बेहतरीन दुआ है कि हम शर से पनाह माँग रहे हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला की। माँ का मतलब है जो, माँ के 3 मानी हमने पढ़े हैं, ठीक है? देखिए जैसे कि अरबी बोलचाल में हम पढ़ चुके हैं फ़ी का मतलब है में, जैसे हमने इसकी मिसाल पढ़ी थी, फ़ी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में, ठीक है? तो अगर हम कहें मा फ़ीही, ये तमाम अल्फ़ाज़ हम पढ़ चुके हैं अब तक। माँ के 3 मानी हमने पढ़े हैं, क्या, जो, नहीं, ठीक है? फ़ी का मतलब है में, ही या हू का मतलब है उसका। तो फ़ीही का मतलब होता है उसमें है, कोई भी चीज़ उसमें है। अगर उसके साथ मा लगा दिया जाए, माँ के 3 मानी है लेकिन जहाँ सूटेबल मानी जो सूट कर रहा है वो होगा नहीं, नफ़ी के लिए इस्तेमाल हो रहा है, तो मा फ़ीही का मतलब हो जाएगा नहीं उसमें या उसमें नहीं है। ठीक है? माँ और मन 2 लफ्ज़ हम पढ़ चुके हैं। देखिए मीम के नीचे ज़ेर हो तो लफ्ज़ बनता है मिन, मतलब से। लेकिन अगर मीम के ऊपर ज़बर हो तो मतलब कुछ और है। याद रखिए ज़बर ज़ेर दोनों मायने रखते हैं। मिन और लफ्ज़ है, मन और लफ्ज़ है। इन दोनों लफ्ज़ों को ज़रा थोड़ा-सा हम समझ लेते हैं। माँ के 3 मानी हमने पढ़े हैं, स्क्रीन पर देख लीजिए। नहीं, क्या, जो। मुख्तलिफ मौकों पर ज़रूरत के हिसाब से, मौके की मुनासिबत से माँ के मुख्तलिफ मानी लिए जा रहे हैं। अरबी बोलने वाले बेहतर जानते हैं उसको और उस हिसाब से हमें भी उसको समझना है। हम समझेंगे, याद करेंगे, ठीक है? कुछ मज़ीद समझाने के लिए यहाँ पर दिखाया जा रहा है स्लाइड में, बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन किया जा रहा है कि हर्फ अगर माँ के साथ आ रहा है तो सिंपली ये होगा नॉर्मली कि उसका मानी नहीं में आएगा, ठीक है? ये एक और इन्फॉर्मेशन है, इल्म है, इसको याद रखें। अगर माँ का लफ्ज़ फ़ेल माज़ी के किसी लफ्ज़ के साथ आ रहा है, तो उसका मानी अ
نہیں ہوگا, انہوں نے پھر بتایا. ٹھیک ہے, اور اسی طرح آپ یہاں دیکھ رہے ہیں کہ وٹ کے معنوں میں آ رہا ہے, کیا کے معنوں میں. یہاں دیکھیں, ما دینو کا, کیا ہے تمہارا دین. ٹھیک ہے, تو یہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ اسم کے ساتھ آ رہا ہے, اس کا معنی ہے کیا. ٹھیک ہے, اور پھر یہاں پر من شر ما خلق, اس چیز کے شر سے جو اس نے پیدا کیا. تو یہاں ماں کا مطلب جو آ رہا ہے, ہم دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جملے کے درمیان میں بھی ہے. ٹھیک ہے, اسم کے بھی ساتھ ہے, درمیان میں بھی ہے. سو ہم دیکھ رہے ہیں کہ مختلف جگہوں پر آہستہ آہستہ ہم سمجھ لیں گے کہ معنی کیا ہے. اسی طرح دوسرا لفظ میں نے آپ کو بتایا من. من کے 2 معنی ہوتے ہیں. ابھی پچھلے دنوں میں ایک سسٹر نے کوشچن بھی مجھ سے کیا تھا, میں نے ان کو ایکسپلین کر دیا تھا. من کے 2 معنی ہو سکتے ہیں, بالکل ایسے ہی جیسے انگلش زبان میں ہم پڑھتے ہیں ہو. ٹھیک ہے, ہو کا مطلب ہوتا ہے کون, لیکن اگر ہو جملے کے درمیان میں آئے تو اس کا معنی جو بھی ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو اسی طرح سے عربی زبان میں من استعمال ہوتا ہے. من اگر شروع میں آ رہا ہے, من ربو کا, کون ہے تمہارا رب, کون ہے آپ کا رب, اور اگر درمیان میں آ رہا ہے تو اس کا معنی جو ہو گیا کہ اللہ نے سن لی اس کی جس نے اس کی تعریف کی. ٹھیک ہے, سو یہ اس چیز کو ہمیں انشاءاللہ یاد رکھنا ہے. خلقہ, اس نے پیدا کیا. ماشاءاللہ یہ لفظ بھی ہمارے لیے نیا نہیں ہے, کیونکہ ہم نے پچھلے دنوں میں گرامر کے حصے میں اس ٹیبل کو پڑھا ہے. رائٹ, آیت نمبر 2 ہم پڑھ چکے ہیں الحمدللہ. یاد رکھیے, شر سے ان چیزوں کے جو اس نے پیدا کیا, یعنی مخلوق کے شر سے. ٹھیک ہے, ہم یہاں پر کیا دعا کریں, یا اللہ ہمیں ہر اس چیز کے شر سے بچا جو تو نے پیدا کی. مثلا اللہ تعالیٰ نے تو انسانوں کو بھی پیدا کیا ہے اور بتا دیا کہ تم اچھے کام کرو دنیا میں جا کر, اس کا تمہیں اچھا بدلہ ملے گا. اپنی تمام مخلوقات کو پیدا کیا ہے. ٹھیک ہے, لیکن اس بات کو یاد رکھیں کہ انسان بہرحال جو نافرمانی کرتے ہیں وہ شر بھی پھیلاتے ہیں. اللہ نے تو نہیں کہا کہ دوسروں کو تکلیف پہنچاؤ, لیکن وہ تکلیف پہنچاتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اسی طرح جو بھی مخلوقات ہیں ان میں اگر ان سے ہمیں کوئی شر پہنچ سکتا ہے تو ہم ان کے لیے جہاں دعا کر رہے ہیں, مطلب اگر ہم یہ دعا کریں گے تو اس کا مطلب ہے اللہ کی پیدا کی ہوئی تمام چیزیں, ان میں سے کوئی چیز بھی اگر ہمارے لیے شر کا باعث بن سکتی ہے تو یا اللہ ہمیں اس سے بچا. ٹھیک ہے, اس طرح بے جان چیزیں, جاندار چیزیں سبھی اس میں آ جائیں گی جو اللہ نے پیدا فرمائی ہیں. من شر ما خلق, شر سے ان چیزوں کے جو اس نے پیدا کیا. الحمدللہ. آیت نمبر 3, ومن شر غاسق اذا وقب, اور شر سے اندھیرے کے جب چھا جائے. ومن شر, 3 اس کے ٹکڑے ہو سکتے ہیں. وا کا مطلب ہے اور, من شر سے, شر کا مطلب ہے شر. یہ دھیان سے دیکھیں سلائیڈ میں, اگر یہاں من کے نیچے شر کا لفظ ہے تو اگر ہم سمجھ کے پڑھ رہے ہیں تو ہمیں سمجھ آ جائے گا کہ یہ ٹھیک نہیں لکھا ہوا. ٹھیک ہے, کچھ چیزیں سلائیڈ میں اس لیے بھی چینج کی گئی ہیں تاکہ یہ دیکھا جائے کہ جو پارٹیسپینٹس ہیں, پڑھنے والے, سیکھنے والے, وہ کتنی توجہ سے دیکھ رہے ہیں. ٹھیک ہے, سو یاد رکھیے من صاف سمجھنے والے کو سمجھ آ جائے گا کہ من کا مطلب شر نہیں ہے, تو اس کا مطلب ہے شر یہاں ہونا چاہیے سے یہاں. لیکن جب ومن شر ہم ملا کر پڑھیں گے تو پھر ہم پڑھیں گے اور شر سے. ٹھیک ہے, غاسق, غاسقن, اندھیرا. اذا یا اذ دونوں الفاظ قرآن میں بہت جگہوں پر استعمال ہوئے ہیں. اس کا مطلب ہوتا ہے جب. وقب, وقب چھا جائے. ایک بات دھیان سے سنیں اور اس کو یاد بھی رکھیں, وقبہ کا مطلب ہے چھا گیا. اگر ہم صرف وقبہ کا لفظ پڑھیں اس کا مطلب ہے چھا گیا. اسی طرح جا کا مطلب ہے وہ آیا. تو یہ دونوں ماضی لگ رہے ہیں آپ کو یا مضارع لگ رہے ہیں, ذرا مجھے چیٹ باکس میں بتائیں. چھا گیا, وہ آیا, یہ آپ کو ماضی لگ رہا ہے یا مضارع لگ رہا ہے؟ جی ماضی یا مضارع, اوکے ماضی, دیٹس رائٹ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, ماضی لگ رہا ہے, معنی سے پتہ چل رہا ہے کام ہو گیا, چھا گیا, وہ آیا, تو یہ ماضی ہے. لیکن یاد رکھیں اذا جب ماضی کے ساتھ آئے گا قرآن میں, بہت بڑی انفارمیشن ہے, اس کو یاد رکھیں. جب ماضی کے ساتھ اذا آ جائے گا تو وہ ماضی کے معنی کو بدل دے گا مضارع میں. مضارع کا مطلب کیا ہوتا ہے ہم سیکھ چکے ہیں. مضارع کا مطلب ہوتا ہے کام ابھی ہو رہا ہے یا ہوگا, یعنی حال اور مستقبل دونوں, ماضی نہیں رہتا. تو اذا کے ماضی کے ساتھ جڑ جانے سے ماضی کا معنی مضارع میں بدل جاتا ہے. جیسے کہ اذا وقب کا مطلب ہو گیا جب چھا جائے, جب چھا جائے یا جب چھا جاتا ہے. ٹھیک ہے, اسی طرح اذا جاء جب آ جائے یا جب آ جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ معنی ان کے ہو سکتے ہیں. اوکے, اور شر سے اندھیرے کے جب چھا جائے. تیسری آیت میں ہم یہ دعا کر رہے ہیں کہ یا اللہ ہمیں اندھیرے کے شر سے بھی بچا جب وہ چھا جائے. اب اکثر کے ذہن میں آ رہا ہوگا اندھیرے میں ایسی کیا بری بات ہے, تو ذرا اندازہ لگائیے. خالی دماغ, یہ ہم سب کہتے بھی ہیں, خالی دماغ جس کے پاس کرنے کا کوئی کام نہ ہو, جس انسان کے پاس یا جس دماغ میں
वो समझे शैतान का कारखाना है। शैतान को मौका मिल जाता है कि ये इंसान तो किसी काम में बिजी है नहीं, तो ये दिमाग इसका खाली है, बहुत कैपेसिटी, बहुत जगह मौजूद है, मौका मौजूद है, तो आओ और आकर इसको इस पर जो है वो हमला करो, इसको अपने काम में लगाओ। ये बजात खुद तो कोई काम कर नहीं रहा, ठीक है। सो इसलिए भी जरूरी है कि मसरूफ रहें, अच्छे कामों में मसरूफ रहें। रोजाना हर 12 घंटे के बाद रात आती है। रात में हम सारे काम दिन में खत्म करके हमारी कोशिश होती है कि हम रात में टाइम से सो जाएं, आराम करें, ताकि अगले दिन के लिए हम तवाना हो, फ्रेश हो, ठीक है। लेकिन अगर हम दूसरी तरह से देखा जाए तो ये भी है कि क्योंकि इंसान बनिस्बत दिन के रात को फारिग होता है और दिमाग खाली होता है, तो वो शैतान का कारखाना है। शैतान जो है वो किसी भी गलत चीज की तरफ उसको बआसानी रागिब कर सकता है, ठीक है। इसी तरह अगर हम अंधेरे के बारे में जानना चाहें तो हम जानते हैं कि अक्सर बुराइयां रात को वकूफ पजीर होती हैं। जैसे अक्सर चोर, डाकू, लुटेरे जो है वो रात को अपनी वारदात करते हैं, क्योंकि उन्हें पता होता है अंधेरे में फायदा उठाया जा सकता है, हम जल्दी से नजर नहीं आएंगे, किसी को से पकड़े नहीं जाएंगे। इस तरह बहुत सारे काम अंधेरे में किए जा सकते हैं, रोशनी में सबके सामने नहीं, ठीक है। और देखिए बहुत सारे हम इवन हम जानते हैं टीवी प्रोग्राम्स बहुत सारे ऐसे हैं, सिनेमा में, क्लब्स में, टीवी में, बहुत सारी चीजें, सोशल मीडिया के थ्रू बहुत सारे प्रोग्राम्स ऐसे हैं जो रात के वक्त नशर किए जाते हैं। ऐसे प्रोग्राम जो गैर इखलाकी हैं, जो नहीं देखने चाहिए, ठीक है। या फिर देखिए जब हमें ये पता चल गया कि खाली दिमाग शैतान का कारखाना है, तो दिन की निस्बत रात का वक्त जो है इस हिसाब से शैतान के लिए जो है वो हमले का मैदान बन जाता है। तो इस वजह से हमने इस बात को ज़हन में रखना है कि अंधेरा हमारे लिए बाइसे शर साबित ना हो, ठीक है। ओके, वमिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब, और शर से अंधेरे के जब वो छा जाए। राइट, अल्हम्दुलिल्लाह हम इसको समझ चुके हैं, इस आयत को भी समझ चुके हैं। पहली 3 आयत में हमने सीखा है, हमने अल्लाह से पनाह, अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ की है कि हमें अपनी पनाह अता फरमा शर से, हर उस चीज के शर से जो तूने पैदा की है, और तो सुबह का रब है, हमने ये भी पढ़ा। और अंधेरे के शर से जब वो छा जाए, ऐसा ना हो कि अंधेरा छा जाए हम पर। अच्छा, इसका एक अंडरस्टैंडिंग ये भी हो सकती है, जैसे हम कहते हैं ना कि उस इंसान ने कोई गलती कर दी, कहते हैं उसके दिमाग पे तो अंधेरा पड़ गया था, उस टाइम उसको पता ही नहीं चला उसने ये कर दिया। या कहते हैं कोई बहुत ही गुस्से में था, बाद में वो पछता रहा है और वो कह रहा है मेरे दिमाग पर अंधेरा आ गया था, मुझे कुछ समझ नहीं आया। तो ये सब उसी मानों में आता है, ठीक है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला से हम इसके लिए दुआ कर रहे हैं कि अल्लाह हमें महफूज रखे। आयत नंबर 4 में क्या है, वमिन शर्रिन नफ्फासाति फिल उक़द, वमिन शर्रि, और शर से, वा और मिन से, शर्रि शर, और शर से। अन नफ्फासात, इसका मतलब है फूंके मारने वालियों के। नफ्फासा वाहिद है, नफ्फासात इसकी जमा है। तो एक तो आपको देखकर क्या अंदाजा हो रहा है, ये मुअन्नस है या मुज़क्कर है? जी जल्दी से बताइए, मुअन्नस है या मुज़क्कर है ये? ओके, मुअन्नस है, दैट्स राइट, माशाल्लाह बहुत सारे लोग बता रहे हैं कि ये मुअन्नस है, मुज़क्कर नहीं है। राइट, कैसे पता चला? क्योंकि आखिर में गोल ता मौजूद है और उसके जमा में भी ता को हटाकर अलिफ ता लगाया जाता है, हम जानते हैं। अब एक बात याद रखिए, फूंके मारने वाली है किनको कहा जा रहा है? एक्चुअली इससे मुराद है जादूगरनी, लेकिन इस आयत में अरबी जुबान के अदब के हिसाब से यही लफ्ज सूटेबल है, यही लफ्ज इस्तेमाल हो रहा है, लेकिन इसके अंदर अगर हम इसके मानी मुराद लें, इसकी तारीफ मुराद लें, इसका मफहूम समझें, इसमें तमाम जादूगर आ जाते हैं, चाहे वो खातून हो चाहे वो मर्द हो, ठीक है। इससे मुराद तमाम लोग हैं, तमाम जादूगर जो जादू करते हैं, ठीक है। फिल उकद, गिरहों में, अब यहाँ भी हमें वाहिद जमा मिल गया। उकदह गिरा है और उकदह की जमा है उकद, गिरहों, ठीक है। अक्द का लफ्ज हम उर्दू में भी इस्तेमाल होता है, अक्द निकाह का लफ्ज इस्तेमाल होता है, निकाह की गिरा, क्योंकि वो एक गिरा, एक कनेक्शन होता है, ठीक है। सो देखें इससे हमें एक आसानी मिलेगी इस सूरत में मानी को याद रखने में। फिल उकद, गिरहों में, वल्लाह आलम गिरोह का लफ्ज इसलिए भी इस्तेमाल हो रहा है क्योंकि अगर इन चीज़ों के बारे में जाना जाए तो बहुत सारे मामलात ऐसे होते हैं कि उनके तरीक़ाकार ऐसे होते हैं जादूगरों के कि वो चीज़ों में गिरा भी लगाते हैं और फूंके भी मारते हैं। इस तरह के बहुत सारे मामलात हैं जो वो करते हैं जो कि मना है इस्लाम में। सो वल्लाह आलम ये लफ्ज़ इस्तेमाल हो रहे हैं जादूगरों के लिए, ठीक है? तो इस आयत के ज़रिए से बाकायदा दुआ माँगी जा रही है कि हमें जादूगरों के शर से बचा, ठीक है? ओके, सो देखिए इस सूरत में हमें बहरहाल हमें लग रहा है कि हमें हर मसले का हल मिल रहा है। वो मसला जो घर-घर का मसला है, ठीक है? हमारे खानदानों में, फ्रेंड्स में,
दोस्त अहबाब में ये डिस्कशंस होती रहती हैं अक्सर। और ये भी कहा जाता है एक दूसरे को, कुछ लोग तो बहुत ज़्यादा वहमी भी हो जाते हैं कि यहाँ खाओ मत, ये चीज़ मत पियो, कुछ भी हो जाएगा, किसी से बात मत करो, किसी को कुछ बताओ ना। तो ये जो सूरत है ये उनका बेहतरीन इलाज है, ये सूरत। ऐसा बिल्कुल नहीं है, कहा जाता है कि जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल जैसे अभी हमने बात की जादू की, तो कहा जाता है आप ये चीज़ें करो और कोई आपको इस जादू का तोड़ बताएँगे किसी तरीके से तो आप ये जलाओ और ये करो। बहरहाल बहुत सारे तरीक़ा-ए-कार इस्तेमाल होते हैं, लेकिन अल्लाह सुब्हाना तआला ने जो जो दुरुस्त तरीका बताया वो ये है, दूसरे तरीके नहीं। तो डेफ़िनिटली मुसलमान होने के नाते हम वही तरीका इम्प्लीमेंट करेंगे, फ़ॉलो करेंगे जो इस्लाम का है, जो अल्लाह सुब्हाना तआला ने बताया है। ठीक है? हमें इस बात को याद रखना है। जादू एक सख्त आज़माइश है, अच्छे खासे लोगों का अकीदा डगमगाने लगता है। हमेशा ऐसा नहीं होता कि किसी की ज़िंदगी में मसाइल हो रहे हैं तो वो जादू की वज़ह से ही है। ये भी एक मसला है कि बहुत ज़्यादा लोग इस वहम में का शिकार होते हैं आजकल कि हर चीज़ में कहते हैं अच्छा ये मसला इसलिए हुआ किसी ने जादू किया होगा, किसी रिश्तेदार ने किसी ने जादू किया होगा। ज़रूरी तो नहीं है कि ऐसा हो सकता है कि ऐसा हो, लेकिन चांसेस बहुत कम होते हैं कि ऐसा हो, क्योंकि अमल करने वाले को भी तो बहुत मेहनत करनी पड़ेगी इस पर। तो बहरहाल ऐसा नहीं है कि हमें हर मसले को ऐसे जोड़ देना चाहिए, हमें ये सोचना चाहिए हमारी ज़िंदगी में जो भी हो रहा है वो अल्लाह की मर्ज़ी से हो रहा है और हमारा ईमान ऐसा होना चाहिए, अमाल ऐसे होने चाहिए और फ़राइज़ पूरा करना और वो तमाम अमाल ऐसे हैं जिनको हम करें, तो हम इन चीज़ों से वैसे भी बच सकते हैं। फ़राइज़ को पूरा करें और फिर हमें यहाँ पर तरीका बताया भी जा रहा है, ठीक है? तो अक्सर लोग उनको समझे बगैर गलत कामों में पड़ जाते हैं, हमें उनसे बचना है। वमिन शर्रिन नफ़्फ़ासाति फ़िल उक़द और शर से फूँके मारने वालियों के गिरोह में, ठीक है? ओके, अच्छा एक देखिए गिरह की बात यहाँ पर भी हो रही है, जो असल बात है, अभी तो हम सिर्फ़ अंदाज़े लगा रहे थे ना, एक और भी किस्म है फूँकने वाले की, वो क्या है? जो रोज़ाना हम में से हर एक के सर पर रात में 3 गाँठ बाँधते हैं, कौन है वो? शैतान है। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया शैतान तुम में से हर एक की गुद्दी पर यानी सर के आखिरी हिस्से पर जब वो सोता है 3 गिरहें लगा देता है। ये काम शैतान करता है रोज़। हर गिरह पर वो मंत्र पढ़ता है इस तरह का कि तेरे लिए ये जो रात है ये बहुत लंबी है, बस तू सोया रह, ठीक है? अगर वो बेदार होकर वो इंसान जब सुबह का वक़्त होता है फज्र का, बेदार होता है और अपनी नींद पर काबू पाकर और अल्लाह का ज़िक्र करने लगता है, ठीक है? अल्लाह का ज़िक्र करता है, अल्लाह को याद करता है, तो एक गिरह उनमें से खुल जाती है। फिर अगर वो और हिम्मत करे, अपना बिस्तर छोड़कर जाए, वुज़ू करे, तो दूसरी गिरह जो शैतान ने बाँधी होती है कि ये सोया ही रहे, वो भी खुल जाती है। फिर अगर उसने हिम्मत करके नमाज़ भी अदा कर ली, तो तीनों गिरहें खुल जाती हैं और सुबह इस हाल में वो उठता है कि वो हशाश-बशाश होता है, फ्रेश होता है, पाकीज़ा नफ्स होता है। वरना उसकी सुबह अगर वो ऐसा ना करे, तो उसकी सुबह ऐसी होती है कि वो खबीसुन नफ्स और सुस्त होता है, पूरे दिन में। अल्लाह की तरफ से जो है वो उस पर सुस्ती, काहली जो है वो जो उसका असर जो है वो उस पर रहता है। सुभान अल्लाह। सो ये मुस्तनद बात हमें बताई गई है, हदीस, ठीक है? हमें इससे सबक हासिल करना है। तो किस कदर हमें फ़ायदे की बात पता चल रही है, यानी शैतान जो 3 गिरहें हर रोज़ लगाता है, हमें उनका हल पता ही नहीं है। आज पता चला इंशाअल्लाह, हम इसको इम्प्लीमेंट करेंगे। आखिरी आयत है मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद और शर से हसद करने वाले के जब वो हसद करे। व मिन शर्रि और शर से हासिद हसद करने वाले के, यानी हसद करने वाले को हासिद कहा जा रहा है। इज़ा का मतलब है जब, अभी बताया गया था, ठीक है? अब देखिए यहाँ 2 जगहों पर इस्तेमाल हो रहा है हासिद, हसद करने वाले की बात हो रही है, हसद करने वाले को हासिद कहेंगे और हसदा वो हसद करे, ठीक है? ये इसका मानी है। अब हसद और रश्क क्या है? इस बात को हमें याद रखना है, ठीक है? हमें जानना है, क्योंकि हम गलतफ़हमी में समटाइम्स बहुत गलत सोचने लगते हैं दूसरों के बारे में और हमें खुद भी पता नहीं होता कि हम क्या कर सकते हैं, कितनी हमारी लिमिट है कुछ करने की और कितनी नहीं। तो ज़रूर जान लें जो मैं बताने जा रही हूँ। हसद का मानी है कोई शख्स ये चाहे कि वो जो फ़ज़ल या नेमत या कोई ख़ास चीज़ किसी शख्स को मिली है, वो उससे छिन जाए और मुझे मिल जाए या कम से कम मुझे मिले ना मिले उससे तो छिन जाए। इस किस्म की जो सोच है, जिसको हम उर्दू में इंग्लिश में जेलस होने का लफ्ज़ भी हम इसके लिए इस्तेमाल करते हैं। एक्चुअली ये हसद है। लेकिन इसके बरअक्स अगर कोई शख्स ये देखे कि किसी को कोई चीज़ मिली है, वो उस पर खुश हो, इज़हार भी करे उसका और कहे कि ये फ़ज़ल माशाअल्लाह
ماشاءاللہ اس شخص کو مل گیا, مجھے بھی ایسا ہی فضل مل جائے, تو یہ حسد نہیں ہے, یہ رشک ہے. تو یاد رکھیں یہ دو چیزیں ہیں, دو الگ چیزیں ہیں. حسد کرنا حرام ہے جبکہ رشک کرنا جائز ہے. ابھی ہم میں سے بہت سارے لوگ سوچ رہے ہوں گے اچھا مجھ سے شاید کوئی حسد کرتا ہے. ایک بات یاد رکھیں, دو چیزیں ہو سکتی ہیں. ہو سکتا ہے کوئی ہم سے حسد کر رہا ہو سکتا ہے ہم کسی سے حسد کر رہے ہوں. صرف ایک ہی سائڈ مت سوچیں کہ کوئی ہم سے حسد کرے تو ہمیں نقصان ہوگا. اگر ہم کسی سے حسد کر رہے ہیں تو اس کا بھی, بلکہ اس کا زیادہ نقصان ہمیں ہوگا کہ ہم کسی سے حسد کریں. ٹھیک ہے, یہ بات یاد رکھیں. اگر ہم ذرا غور سے سوچیں تو دیکھیں حسد وہی کر سکتا ہے جو نعوذ باللہ جسے اللہ کی تقسیم پر بھروسہ ہی نہیں ہے, جو یہ سوچتا ہے کہ اللہ نے جو تقسیم کی وہ ٹھیک نہیں کی, نعوذ باللہ. اگر کوئی شخص یہ سوچے کہ اس کو تو یہ چیز مل گئی مجھے کیوں نہیں ملی, اس سے چھن جائے, اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ یہ سوچ رہا ہے, یہ کہہ رہا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ چیز اس کو کیوں دی ہے. تو کیا ہمارے پاس کوئی حق ہے ایسا کہ ہم ایسا کہہ سکیں؟ کیا یہ درست بات ہے؟ کیا ہم رب کے لیے ایسا سوچ سکتے ہیں؟ نہیں. اگر ہم نہیں سوچ سکتے تو ہم حسد نہیں کر سکتے. یہ بذات خود ہمارے لیے انتہائی گناہ کی بات ہے, غلط بات ہے. ٹھیک ہے, سو یہ صرف یہ نہ سوچیں کہ کوئی آپ سے حسد کرے تو آپ کو اس سے بچنا ہے, یہ بھی سوچیں کہ آپ بھی کسی سے حسد نہ کریں, ہم حاسد نہ بن جائیں. دونوں طرح سے چیزیں جو ہیں وہ غلط ہیں, نقصان دہ. ٹھیک ہے, تو بہرحال جو ہمارے ہاتھ میں ہے, جو ہمارے اختیار میں, ہمیں وہ تو کرنا ہے, اس کا طریقہ کار ہمیں بتایا گیا ہے. تو حسد حرام ہے, رشک جائز ہے, اس بات کو یاد رکھیں. حسدہ اس نے حسد کیا, اور اسی طرح میں نے آپ کو بتایا اذا جب فعل ماضی کے ساتھ لگے گا تو ماضی کا معنی جو ہے وہ مضارع میں بدل جائے گا. اذا حسدہ جب وہ حسد کرے, یہ وہ حسد کرتا ہے, یہ کرے گا. ٹھیک ہے, ان معنوں میں آ جائے گا. اب دیکھیں حسد صرف اس لیے نہیں ہوتا کہ ہم کہیں کہ براک اوباما جو ہے وہ اتنا بڑا آدمی ہے دنیا میں, اس کا نام ہے, دولت ہے, تو وہ ڈونلڈ ٹرمپ سے ہی حسد کر سکتا ہے, یا صرف نواز شریف جو ہے وہ کسی دوسری پارٹی سے, سیاسی پارٹی سے ہی کر سکتے ہیں. ایسا نہیں ہے. حسد جو ہے نا وہ کوئی بھی انسان کسی سے کر سکتا ہے, یہ ایک فیلنگ ہے, ایک احساس ہے جو کہ نہیں ہونا چاہیے. کوئی موچی موچی سے حسد کر سکتا ہے. دو صفائی کرنے والے جو صرف محض صفائی کر رہے ہیں گلی میں, ایک دوسرے سے حسد کر سکتا ہے کہ اس کے پاس اچھا جھاڑو ہے جس سے یہ صفائی کر رہا ہے. سویپرز ہیں دونوں, لیکن ان میں سے ایک دوسرے سے حسد کر سکتا ہے. ٹھیک ہے, سو حسد کوئی بھی کسی سے کر سکتا ہے. حسد کرنے والا یا تو آپ کا نام خراب کرے گا یا نقصان پہنچانے کی کوشش کرے گا. ٹھیک ہے, ہو سکتا ہے وہ جب سوچ ایسی بات رہا ہے تو اس کی کوشش ہوگی موقع ملے تو میں اس شخص کو نقصان پہنچاؤں, یا پھر ایٹ لیسٹ وہ آپ کے بارے میں سوچ برا رہا ہے, دعا بری کر رہا ہے. سو ہمیں دعا کرنی ہے بہرحال کہ اللہ ہمیں حسد کرنے سے بھی بچا اور حاسد سے بھی بچا, اس سے بھی بچا کہ کوئی ہم سے حسد کرے, اور اس سے بھی بچا کہ ہم کسی سے حسد کریں. ٹھیک ہے, بلکہ غائبانہ جو ہے وہ ہمیں اپنے بھائی کے حق میں دعا کرنی ہوتی ہے. جب کسی کو اچھی کنڈیشن میں دیکھیں اس کے لیے دعا کریں اپنے دل سے. اس طرح اگر دل میں کوئی ایسی برائی, ایسا کوئی شر, گناہ ہمارے دل میں آ رہا ہے کہ ہم اس سے حسد کریں, وہ دور ہوگا. دعا کریں کہ نہیں, اس کو یہ چیز ملی ہے, اللہ اس میں برکت ڈالے, اس کے نصیب میں یہ چیز اچھی ہو, اللہ اس کے لیے مبارک کرے. اور پھر یہ سوچے کہ ہاں اللہ مجھے بھی ایسی چیز عطا کرے, یہ بری بات نہیں, یہ رشک ہے. ٹھیک ہے, ماشاءاللہ. سو آپ نے دیکھا کہ آج ہم نے پہلے اتنی جامع اور مکمل دعا کر لی کہ یا اللہ ہمیں ہر اس چیز کے شر سے بچا جو تو نے پیدا کی, اور اس کے ساتھ ہم نے 3 خاص شرور کا ذکر بھی کیا. ایسے ہی ہے نا, ویسے تو سب چیزوں کی بات کی ہے کہ ہر شر سے بچا, لیکن 3 خاص شرور کی بات کی. اس کا مطلب یہ 3 شر, برائیاں بہت, کوئی تو ان کی ویلیو ایسی ہے, ان کا وجود ہے کہ ان سے معافی ضروری ہے. ٹھیک ہے, تینوں چیزیں کیا ہے, اندھیرا, جادو اور حسد. ٹھیک ہے, غاصب, نفاسات اور حسد. تینوں میں ایک چیز کامن ہے, تینوں میں ایک چیز سیم ہے. کیا ہے؟ انسان کو 100% معلوم کبھی بھی نہیں ہوتا کہ یہ تینوں چیزوں کا وہ شکار ہے کہ نہیں, یا ان تینوں چیزیں یہ جو ہے نا ان کے بارے میں انسان کو یقینی کیفیت کبھی نہیں ہوتی. کیوں؟ اندھیرے میں انسان کو معلوم نہیں ہے کہ کیا ہو رہا ہے. انسان 100% کچھ نہیں کہہ سکتا اندھیرے میں کچھ غلط ہو جائے. ٹھیک ہے, 100% اس کو معلوم نہیں ہوتا کہ وہ اس شر کے حملے میں آ رہا ہے, اندھیرے کے حملے میں. اسی طرح جادو, انسان اپنے طرف سے کسی پر بہتان لگا سکتا ہے, الزام لگا سکتا ہے, شاید اس نے کیا ہو کیونکہ مجھ سے اس کی لڑائی ہوئی تھی, اس نے مجھ پر جادو کر دیا, لیکن یقینی کیفیت تو نہیں ہوتی. یہ بات ہمیں سوچنا چاہیے. حسد جو ہے وہ بھی ایسی چیز ہے, آپ کو نہیں پتا کہ کوئی شخص آپ سے حسد کر رہا ہے یا نہیں, بلا وجہ ہم کسی پہ الزام نہیں لگا سکتے, یہ بات ضروری ہے.
ٹھیک ہے. تو ویسے یہ تینوں چیزیں جو ہیں ان میں عام بات یعنی ایک چیز جو کامن ہے وہ بتائی جا رہی ہے کہ انسان کو معلوم نہیں ہوتا کہ وہ ان تینوں طرح کے شرور یعنی شر کے حملے میں ہے یا نہیں ہے. سو اس صورت کو ہم نے اپنی زندگی میں کیسے لانا ہے؟ اتنے بڑے فوائد ہمیں حاصل ہو رہے ہیں, کس طرح ہم انہیں حاصل کریں گے؟ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کے مطابق کہ آپ ہر فرض نماز کے بعد تینوں قل پڑھتے تھے اور فجر اور مغرب کے بعد 3 بار تلاوت بھی فرماتے تھے. ٹھیک ہے, تو ہم نے ان کو پڑھنا ہے انشاءاللہ. اسی طرح رات کو سوتے وقت جیسے کہ ہم نے شروع میں بتایا گیا, ہمیں اہتمام کرنا ہے اپنی حفاظت کے لیے. اللہ کا دیا ہوا فارمولہ استعمال کریں جس کے ہاتھ میں ساری مخلوق ہے. یہ ایک جملہ کس قدر پرتاثیر ہے. اس کے بعد بھی کیا ہم سوچیں گے نہیں مجھ پر کسی نے جادو کر دیا, اب ایک جو ہے بنگالی بابا اس کا حل کریں گے؟ نہیں, سوچنے کا مقام ہے نا. ٹھیک ہے, یا پھر ہم جا کر مرچیں جلانے لگ جائیں, اس کی نظر اتارنی ہے مرچیں جلائیں. ذرا دیکھیں اس کی کوئی حیثیت ہے اس بات کی ہمارے دین میں کہ مرچیں جلانے سے یا چینی جلانے سے جو ہے وہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو ادھر ادھر سے کلچر سے آ گئی ہیں لوگوں کی بنائی ہوئی. ہمارے دین میں اللہ نے تو ایسا کچھ نہیں بتایا, کہ ہمارے اپنے ذہن کی باتیں ہیں. ہمیں جو طریقہ بتایا جا رہا ہے درست ہے, اصل طریقہ ہے, اس رب کا بتایا ہوا ہے جس کے ہاتھ میں ساری مخلوق ہے. ہمیں وہی کرنا ہے اگر ہم مسلمان ہیں, اگر ہم عقل مند ہیں. اگر ہم نہ کریں تو کیا ہوگا؟ ہمارا اپنا نقصان. ٹھیک ہے, سو ہم نے الحمدللہ اس کو بھی سمجھ لیا. وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ, اور شر سے حسد کرنے والے کے جب وہ حسد کرے. کیا آپ صرف نماز اور قرآن ہی سکھاتے رہتے ہیں؟ کیا صحابہ کرام صرف قرآن سکھاتے تھے اور اپنی نماز اور اپنی دنیا میں مصروف رہتے تھے؟ یہ سوال اپنے آپ سے کریں, میں اپنے آپ سے کر رہی ہوں, آپ بھی کریں. کیا صرف یہ کافی ہے؟ نہیں. صرف ایک جگہ اعتکاف میں بیٹھ کر صرف یہ سوچ لینا کہ بس مجھے ساری زندگی ایسے ہی رہنا ہے, مجھے پوری دنیا سے کوئی سروکار نہیں, یہ طریقہ نہیں ہے نبیوں کا. بربادی کے لیے یہی کافی ہے کہ جو اچھے لوگ ہیں یعنی جو کچھ اچھا جانتے ہیں, درست علم جانتے ہیں, دین کا علم جانتے ہیں, اللہ کی گائیڈنس دی ہوئی جانتے ہیں, وہ کوئی کام نہ کریں. بربادی کے لیے یہی بہت ہے کہ سوسائٹی میں, ہماری دنیا میں وہ لوگ ایک سائڈ پر بیٹھ جائیں, ہمیں سب پتہ ہے, بس ہم بہت اچھے ہیں, اپنا دامن بچا کے الگ ہو کر بیٹھ جائیں. سوسائٹی کی بربادی کے لیے یہ کافی ہے. اس کا مطلب ہے اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم کچھ اچھے ہیں تو ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم دوسروں کو بتائیں, اس کے حساب سے کام کریں, سوچیں کہ ہم اس کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے, امپلیمنٹیشن کے لیے کیا کر سکتے ہیں. اس لیے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ کو آپ اپنے ہاتھ کی طاقت سے روکنے کی کوشش کریں پازیٹیولی. نہیں کر سکتے تو ایٹ لیسٹ زبان سے منع کریں, پازیٹیولی اس کو روکنے کی کوشش کریں, سمجھائیں کہ یہ صحیح نہیں ہے, تم یہ کرو. اگر وہ بھی نہیں کر سکتے تو کم سے کم دل میں پوری طرح سے سوچیں کہ یہ غلط ہو رہا ہے, یہ انسان غلط کر رہا ہے, مجھے چاہیے میں کچھ ایسا سوچوں اس کو روکنے کے لیے, یہ سوسائٹی میں اس کو ختم کرنے کے لیے. اور یہ ایمان کی سب سے کمزور حالت ہے کہ انسان صرف دل میں برا جانے. یاد رکھیں, اور اگر ہم یہ بھی نہیں کرتے اس کا مطلب ہے پھر ایمان تو ہے ہی نہیں. تو ذہن میں رکھیں کہ ہمیں ایمان کو کس لیول پر لانا ہے, بہترین, یقیناً بہترین. تو ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ انشاءاللہ اپنا ہم رول پلے کریں گے جتنا ہم کر سکیں گے. سورۃ الفلق کا خلاصہ کیا ہوا؟ کیا خلاصہ ہے, سمری کیا ہے کہ یہ تمام طرح کے جو شر ہیں, جو برائیاں تکالیف ہیں, ان سے بچنے کا فارمولہ اللہ نے خود بتا دیا, خاص طور پر اندھیرا, جادو اور حسد. اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے, سمجھنے, غور کرنے, عمل کرنے, پھیلانے اور یاد کرنے کی توفیق دے. سبحان اللہ و بحمدہ, سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک. آمین. اب ہم چلیں گے گرامر کی طرف. بسم اللہ, الحمدللہ. آج سبق نمبر 12 کا حصہ بی یعنی گرامر کو سمجھنے کے لیے ہم یہاں پر ابھی تک موجود ہیں اور کلاس کے اینڈ تک انشاءاللہ موجود رہیں گے ہم سب. آؤ قرآن سمجھتے ہیں آسان طریقے سے. گرامر میں فعل مضارع ہم سیکھنے جا رہے ہیں, اور ہم پہلے دو اسباق میں سیکھ چکے ہیں کہ فعل کی 3 طرح کی قسمیں ہم نے سیکھی ہیں, ماضی, مضارع اور امر. ٹھیک ہے, ان میں سے ماضی کو ہم نے سمجھ لیا, مضارع کو ہم آج سمجھیں گے جو کہ بہت ہی دلچسپ ہے. سو مسکرائیے اور اس کے لیے تیار ہو جائیے. گرامر سیکھنے کا جو ایک دعویٰ اس کورس میں خاص کیا گیا ہے کہ یہ انتہائی آسان ہے,
وہ اس لیے بھی ہے کیونکہ یہاں پر TPI کا طریقہ انٹروڈیوس کروایا گیا ہے, ٹوٹل فزیکل انٹریکشن, جس میں آپ کو ٹوٹلی فزیکلی انٹریکٹ کرنا ہوتا ہے لیسن کے ساتھ, سبق کے ساتھ آپ کو اپنا مکمل رابطہ بنانا ہوتا ہے پوری طرح سے, تب ہم اس کو سمجھ پاتے ہیں آسان طریقے سے. تو ہمیں کرنا کیا ہوتا ہے, سسٹر فائزہ خان آپ مائک آن کر کے اس کی پریکٹس کروا دیں, سب کو یاد آ جائے کہ TPI میں ایکچولی کیا ہے. رائٹ, اب آپ اپنا مائک آن کیجئے سسٹر فائزہ. جی. سنیے, دیکھیے, سوچئے, بولیے, بتائیے, دل سے کیجئے, مل کے کیجئے. مل کر کیجئے, ماشاء اللہ. سنیے, دیکھیے, سوچئے, بولیے, بتائیے, دل سے کیجئے, مل کر کیجئے. ٹھیک ہے, ان سارے پوائنٹس کو ذہن میں رکھ کر آگے آئیے. آپ کو فعل مضارع کا کانسیپٹ یقین کیجئے آسان لگے گا. ٹھیک ہے, لیکن شرط یہ ہے کہ یہ سارے پوائنٹس ساتھ لے کر چلیں گے ہم. الفاظ کی 3 قسمیں ہیں جس کو ہم بارہا پڑھ چکے ہیں ماشاءاللہ, اب تک تو ہمیں حفظ ہو چکی ہیں. تو کون کون سی ہیں الفاظ کی 3 قسمیں؟ اسم, فعل, حرف. اسم کہتے ہیں اس لفظ کو جو یا تو کسی کا نام ہو یا پھر صفت ہو. فعل وہ لفظ ہے جو کہ کسی کام کو ظاہر کرتا ہے, کوئی کام ہونا یا کرنا, وہ بھی زمانوں کے حساب سے. ٹھیک ہے. حرف کیا ہے؟ وہ تمام الفاظ جو اسم یا فعل کو ملاتے ہیں آپس میں جملہ بنانے کے لیے. ٹھیک ہے, یا پھر وہ تمام الفاظ جو نہ اسم ہو نہ فعل ہو, وہ حرف ہے. رائٹ, اوکے. ہم نے الحمدللہ جو ٹیبلز پڑھے تھے ان میں ایک ٹیبل ضمائر متصلہ کا ہم نے پڑھا تھا, جس میں بہت سارے لفظ متصل کرنے ہوتے ہیں, اٹیچ کرنے ہوتے ہیں. کون سا ہے؟ ہو, ہم, کا, یہ, کم, نا. اس کے ساتھ بہت سے اسم جوڑ کر ہم نے پڑھے, جیسے رب ہو اس کا رب, رب ہوں ان سب کا رب, اینڈ سو آن. اسی طرح ہم نے اس ٹیبل کے ساتھ عن کا لفظ جوڑا جس کا مطلب ہے سے, تو ہم نے پڑھا عن ہو اس سے, عن ہم ان سب سے. تو اس طرح سے ہم نے پورے ٹیبلز بہت دفعہ پریکٹس کیے ہیں. اس کے بعد ہم نے اسم اور حرف کی ڈیٹیل پڑھنے کے بعد ہم نے مطالعہ شروع کیا فعل کا. ٹھیک ہے, فعل میں ہم نے فعل ماضی آلریڈی پڑھا ہے, اور اس سے پہلے ہم نے یہ بات بھی سیکھی تھی کہ عربی میں آنے والے اکثر فعل, یعنی اکثر ایسے لفظ جو کہ فعل ہوں جس سے کام کا پتہ چل رہا ہے, وہ 3 حروف سے بنتے ہیں. جیسے کہ یہ 4 الفاظ, 4 فعل الفاظ آپ کو نظر آ رہے ہیں جو 3 حروف پر مشتمل ہیں. فعل کی 3 قسمیں ہوتی ہیں, فعل ماضی, مضارع, امر. ماضی وہ فعل ہے, ایسا لفظ, ایسی چیز جس میں کام ہو چکا ہے, وہ ہے فعل ماضی یعنی پرفیکٹ ٹینس. ایسا کام جو ابھی ہوا نہیں ہے, یا ہو رہا ہے یا مستقبل میں ہوگا, اس کو کہتے ہیں فعل مضارع, امپرفیکٹ ٹینس انگلش میں کہتے ہیں. تیسری قسم ہے فعل کی فعل امر, انگلش میں امپیریٹو ٹینس, یعنی کسی کو کوئی کام کرنے کا حکم دینا یا گزارش کرنا. ٹھیک ہے, اوکے. فعل ماضی کون سا کام ہے جو ہو گیا, ہم نے اس کو اچھے سے سمجھ لیا ہے. اس کا پہلا ٹیبل ہم نے, جو کہ میں نے آپ کو بتایا تھا ماڈل ٹیبل ہے, سب سے اہم وہ ہے فعلا. ہم نے اس کو پڑھ لیا تھا. وہ کیا تھا؟ فعلا, فعلو, فعلتا, فعلتو, فعلتم, فعلنا. الحمدللہ. عربی بول چال کے ذریعے بھی ہم نے اس کی پریکٹس کی تھی. سسٹر خدیجہ زہرا, آپ ایسا کریں کہ اپنا مائک آن کر لیں اور آپ مجھے بول چال کے ان جملوں کے جواب دیں تاکہ ہماری تھوڑی پریکٹس مزید ہو جائے. سسٹر خدیجہ زہرا. جی سسٹر خدیجہ زہرا, آپ پلیز اپنا مائک آن کر لیجئے. اب آن کیجئے مائک. جی. حل فعل, کیا اس نے کیا؟ نعم فعل, جی اس نے کیا. حل فعلو, کیا ان سب نے کیا؟ نعم فعلو, جی ان سب نے کیا. حل فعلت, کیا آپ نے کیا؟ نعم فعلتو, جی میں نے کیا. حل فعلتم, کیا آپ سب نے کیا؟ نعم فعلنا, جی ہاں ہم سب نے کیا. ماشاءاللہ. اب ہم آگے دیکھتے ہیں. اسی طرح سے میں نے آپ کو 2-3 ڈفرنٹ مثالی الفاظ کے ذریعے سے بتایا, اسم کے الفاظ کے ذریعے, کچھ اسما کے ذریعے, کہ اگر ان کے آخری حرف کے اوپر 2 پیش ہیں تو سمجھ جائیں کہ وہ اسم کی اصلی حالت ہے. یعنی اسم اس کسی بھی جملے میں جہاں آیا ہے وہ کام کرنے والا ہے, جس کو ہم اردو میں فاعل کہتے ہیں, انگلش میں سبجیکٹ کہتے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن اگر آخر میں 2 زبر ہو تو سمجھ لیں کہ وہ آبجیکٹ ہے. یعنی
اصلی حالت نہیں ہے بلکہ اسم کی بدلی ہوئی حالت ہے. اور جہاں یہ اسم استعمال ہو رہا ہے سمجھ لیں کیونکہ یہ بدلی ہوئی حالت ہے, یہ اس جملے میں اس جگہ پر کام کرنے والا نہیں ہے بلکہ جو کام یہاں ہو رہا ہے اس سے اس پر اثر پڑ رہا ہے. یہ بات ہمیں یاد رکھنی ہے, ٹھیک ہے. تو ہم نے خیر کا لفظ, خیر کا مطلب ہوتا ہے اچھا, بہتر, بہترین, اس کا لفظ اگر ہم نے جوڑ دیا اس لفظ کو پچھلے جملے کے ساتھ, حل کا مطلب ہے کیا, فعلا اس نے کیا, خیرن اچھا, کیا اس نے اچھا کام کیا, ہم اس کا یہ ترجمہ کر سکتے ہیں. سو اس کی پریکٹس کے لیے سسٹر شزا عمران آپ اپنا مائک آن کر لیں. یس میم. جی, حل فعل خیرا, کیا اس نے اچھا کام کیا. نعم فعل خیرا, جی ہاں اس نے اچھا کام کیا. حل فعلوا خیرا, کیا ان سب نے اچھا کام کیا. نعم فعلوا خیرا, جی ہاں اس نے اچھا کام, ان سب نے اچھا کام کیا. حل فعلت خیرا, کیا آپ نے اچھا کام کیا. نعم فعلت خیرا, جی ہاں میں نے اچھا کام کیا. حل فعلتم خیرا, کیا آپ سب نے اچھا کام کیا. نعم فعلنا خیرا, جی ہاں ہم سب نے اچھا کام کیا. ماشاءاللہ, بہترین سسٹر شزا, جزاک اللہ خیرن کثیر. آج ہم کیا سیکھنے جا رہے ہیں. اب ہم نے ہلکا سا جو ہے وہ اعادہ کر لیا ہے, دوہرا لیا ہے, ری انفورس کر لیا ہے پچھلے کانسیپٹس کو. اب اس کے ذہن میں رکھتے ہوئے ہمیں آگے چلنا ہے, اس سے کنیکشن توڑنا نہیں, ڈسکنیکٹ نہیں کرنا. اس کو ذہن میں رکھیں, فعل ماضی کے ٹیبل کو ہم نے کیسے سیکھا. اب اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے ہم مضارع کا ٹیبل سیکھیں گے, ٹھیک ہے. تو جو 3 حروف سے بنایا ہوا ٹیبل جس کو میں نے کہا ماڈل ٹیبل ہے, سب سے مین فا عین لام سے بنتا ہے, اسی سے ہی ہم نے پہلے ماضی بنایا تھا, فعلا, فعلو, فعلتا, فعلتو, فعلتم, فعلنا. اب ہم انہی 3 سے فعل مضارع بنائیں گے, اس کے مختلف صیغے بنانا سیکھیں گے. اور فعل مضارع کیا ہوتا ہے ہم نے ابھی سیکھا تھا, امپرفیکٹ ٹینس اس کو انگلش میں کہتے ہیں. اور فعل مضارع میں وہ کام ہے, اس کام کی بات ہو رہی ہے جو ابھی مکمل نہیں ہوا, یا تو وہ کام ہو رہا ہے, ابھی جاری ہے, یا مستقبل میں ہوگا, ٹھیک ہے جی. تو اس کے لیے کرنا کیا ہے, ابھی میں نے آپ کو بتایا فا عین لام مادہ یعنی روٹ لیٹرز ہیں بیسک, یہ تو کیونکہ ضروری ہے, یہ تو لفظ میں ضرور رہیں گے. اس کے علاوہ کیا تبدیلیاں ہوں گی فعل مضارع بنانے کے لیے وہ ہم دیکھتے ہیں. لیکن ان سب میں آپ سب سے پہلے دیکھ لیں فا عین لام سب میں موجود ہے, ٹھیک ہے. پچھلے فعل ماضی کے ٹیبل کی طرح اس میں بھی 6 الفاظ ہیں, ٹھیک ہے. فا عین لام, ایک چیز ہمیں سمجھ میں آ رہی ہے کہ یہاں کچھ تبدیلی ہو رہی ہے شروع میں جبکہ ماضی میں آخر میں ہوئی تھی, ٹھیک ہے. سو اس کی ڈیٹیل سمجھنے سے پہلے ہم اس کو ایک بار پڑھ لیتے ہیں, ٹھیک ہے. اس اشاروں کے ساتھ تھوڑا سا سمجھتے ہیں, اس کے بعد ہم آگے ڈیٹیل اس کی سمجھیں گے. یاد رکھیے آج کا سبق بھی انتہائی اہم ہے, اس کے ساتھ آپ اگلے چند منٹس تک جڑے رہیں کیونکہ تقریباً جو ہم آج سیکھ رہے ہیں اسی کے وزن پر آنے والے جو افعال الفاظ ہیں قرآن میں وہ تقریباً 8500 ہیں, سبحان اللہ. تو آپ اتنے زیادہ سیکھ لیں گے انشاءاللہ, ٹھیک ہے. ان کی مدد سے ہم سیکھنے کے قابل ہو جائیں گے. سو کیا ہم نے یہاں پڑھنا ہے, یفعلو وہ کرتا ہے, یفعلونا وہ سب کرتے ہیں, ٹھیک ہے. تو یہاں پر میں یہ جو اشارے کر رہی ہوں یہ آپ دیکھ رہے ہیں اشارے وہی ہیں, لیکن یہ اشارے درست نہیں ہیں. کیوں؟ کیونکہ یہ اشارے ہوتے ہیں فعل ماضی کے. فعل ماضی اور مضارع میں کچھ تو فرق ہونا چاہیے. تو یاد رکھیں جب آپ فعل مضارع کا اشارہ کریں گے تو آپ کا ہاتھ یہاں سے اوپر آپ کی آنکھوں کے برابر آ جائے گا, ٹھیک ہے. ماضی میں تو اشارہ آپ کے یہاں پر پیرالل ٹو دی گراؤنڈ ہے, زمین کے برابر, شولڈر سے ذرا نیچے, ٹھیک ہے. لیکن یہاں آپ کا ہاتھ آپ کی آنکھوں کے برابر ہوگا, ٹھیک ہے. ماضی میں equal to chest اور مضارع میں equal to eye level, اس بات کو یاد رکھنا ہے. اشارے بالکل وہی ہوں گے, واحد کے لیے تشہد کی انگلی اور جمع کے لیے 4 انگلیاں. تو میں یفعلو کا اشارہ یہاں نہیں کروں گی, یہاں اشارے کا مطلب ہے فعل ماضی, یہاں اشارے کا مطلب ہے فعل مضارع. یفعلو وہ کرتا ہے, یفعلونا وہ سب کرتے ہیں, تفعلو آپ کرتے ہیں, افعلو میں کرتا ہوں, تفعلونا آپ سب کرتے ہیں, نفعلو ہم سب کرتے ہیں, ٹھیک ہے. اس بات کو ذہن میں رکھیں اور ہم انشاءاللہ آگے چلتے ہیں. اس ٹیبل سے, اس سلائیڈ سے آگے جانے سے پہلے یاد رکھیے ایک لفظ یہاں آپ کو کارنر میں دکھایا جا رہا ہے اور اس پر کراس لگا ہوا ہے, یعنی نفعلونا نہیں ہوگا. شروع میں اگر نون آ گیا تو یاد رکھیں گے آخر میں نون کا اضافہ نہیں ہے, ٹھیک ہے, رائٹ. تو بول چال کی پریکٹس کر لیتے ہیں, اس کے بعد میں آپ کو اس ٹیبل کی مزید جو سیکرٹس ہیں وہ بتاتی ہوں. سسٹر مہک فاطمہ آپ اگر اپنا مائک آن کر لیں, سسٹر مہک فاطمہ جی, میں آپ سے سوال کرتی ہوں, آپ جواب دینے کی کوشش کیجیے, وہ بھی ترجمے کے ساتھ. حل یفعلو کیا وہ کرتا ہے, کیا کوئی بھی کام کیا وہ کرتا ہے, جی. نعم یفعلو جی ہاں وہ کرتا ہے. حل یفعلونا کیا وہ سب کرتے ہیں,
نعم یفعلون جی ہاں وہ سب کرتے ہیں. حل تفعلو کیا آپ کرتے ہیں؟ نعم افعلو جی ہاں میں کرتا ہوں. حل تفعلون کیا آپ سب کرتے ہیں؟ نعم نفعلو جی ہاں ہم سب کرتے ہیں. ماشاءاللہ. ٹھیک ہے، اتنا تو ہم نے سمجھ لیا. ٹھیک ہے، اور اسی حساب سے اگر ہم اس ٹیبل کو دیکھیں جو سلائڈ پر ہے، انتہائی آسان ہے. سب سے پہلے جو ٹیبل نظر آ رہا ہے وہ ضمائر منفصلہ ہے جو ہم نے سب سے پہلے سیکھا تھا. ہوا وہ، ہم وہ سب، انتا آپ، انا میں، انتم آپ سب، نحنو ہم سب. پھر ہم نے سیکھا فعل ماضی، فعلا اس نے کیا، فعلو ان سب نے کیا، فعلتا آپ نے کیا، فعلتو میں نے کیا، فعلتم آپ سب نے کیا، فعلنا ہم سب نے کیا. ٹھیک ہے، اب ان دو ٹیبلز کو اگر ہم ملا دیں، ملا سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہم اس کو پہلے ملا بھی چکے ہیں. تو پوری طرح سمجھنے کے لیے اس بات کو سمجھ لیں کہ اگر کسی مرد کی بات ہو رہی ہے جو ایک ہے اور وہ موجود نہیں ہے، تو اس کے لیے ہوا استعمال ہوتا ہے، ہوا وہ ایک مرد. تو ہم اس کے ساتھ ان میں سے کون سا لفظ لگائیں گے؟ فعل لگائیں گے، فعلا. اسی طرح زیادہ مرد ہیں تو اور انہوں نے کوئی کام کیا تو ہم یہ فعلو لگائیں گے. اگر آپ ایک ہیں، آپ کی بات ہو رہی ہے تو فعلتا لگائیں گے. اگر آپ نے کوئی کام کیا ہے، میں نے کیا تو انا کے ساتھ فعلتو لگے گا. آپ سب نے کوئی کام کیا تو انتم کے ساتھ فعلتم لگے گا. اور ہم سب نے کوئی کام کیا ہے تو نحن کے ساتھ فعلنا لگے گا. لیکن اسی طرح اگر ہم ہوا کے ساتھ مضارع کے ٹیبل کو جوڑیں، معنی وہی رہیں گے، زمانہ بدل جائے گا. ٹھیک ہے، یعنی ہوا یفعلو، ہاتھ کا اشارہ یہاں چلا جائے گا، وہ کام، کوئی بھی کام کرتا ہے. ہم یفعلونا وہ سب کرتے ہیں. انت تفعلو آپ کرتے ہیں. انا افعلو میں کرتا ہوں. انتم تفعلونا آپ سب کرتے ہیں. نحن نفعلو ہم سب کرتے ہیں. ماشاءاللہ. ٹھیک ہے، اس بات کو یاد رکھیں. اب ذرا دھیان سے دیکھیں ان دونوں ٹیبلز میں خاص فرق کیا ہے. فعلا کے اور آپ کو جو ٹیبل نظر آ رہے ہیں فعلا یفعلو، پہلا ٹیبل فعل ماضی ہے، دھیان سے دیکھیں، اور دوسرا ٹیبل ہے جناب فعل مضارع. فعل ماضی کے ہم نے آخر میں تبدیلیاں کی تھی اور ان کو یاد کیا تھا، اور میں نے آپ کو ایک انٹرسٹنگ سا فارمولا بھی بتایا تھا آسانی کے لیے کہ اس طریقے سے یاد رہے گا. آخری آوازیں یہ تھی، زبر کی آ کی آواز تھی، پھر واؤ کے ساتھ او کی آواز تھی، پھر تا، تو، تم، نا. یہ ساری آوازیں، یہ جو حصے ہیں، یہ ایک فارمولا اس کو سمجھ سکتے ہیں فعل ماضی کا، جس کو ہم نے سمجھا تھا فا عین لام کے ساتھ اگر ہم ان کو جوڑیں تو فعل ماضی کا ٹیبل بنتا ہے. تو یہ ساری تبدیلیاں ہوئی تھی آخر میں. مضارع میں فرق یہ ہے کہ یہ تبدیلیاں ہو رہی ہیں لفظ کے شروع میں. جیسے کہ ہم نے ماضی میں ایک ایروپلین دیکھا تھا، ایک ہوائی جہاز، اس کے دم پر الفاظ لکھے ہوئے تھے. یہ دیکھیں یہاں بھی نظر آ رہا ہے، یہ جہاز موجود ہے اور اس کے دم کی طرف الفاظ ہیں، یہ سارے حروف موجود ہیں. تو یہ دیکھیں کہ یہ ایسا کیوں ہے؟ کیونکہ لفظ کے آخر میں ہے. اسی طرح جہاز کے شروع میں اس کے سر کے پاس دکھائے جا رہے ہیں، اس سے ہمیں یاد رہے گا کہ جو مضارع ہے اس کے شروع میں تبدیلیاں آئیں گی. یعنی ماضی میں کام ہو چکا، جس طرح سے جہاز اڑ کے جا چکا. ٹھیک ہے، لیکن جب جہاز آپ کی طرف آ رہا ہوتا ہے تو آپ کہتے ہیں اب آ رہا ہے، یا اب حال بن رہا ہے، حال میں، پھر مستقبل ہوگا. تو اس نسبت سے بھی یاد رہے گا. ٹھیک ہے، کہ جہاز کیا سر دکھایا جا رہا ہے اور اس کی تبدیلیاں بھی شروع میں ہیں، یعنی سر پر ہیں. کیا تبدیلیاں ہیں یہاں غور سے دیکھیں. یا پھر دوسرے لفظ میں بھی یا آ رہا ہے، لیکن اس کے ساتھ آخر میں واو اور نون کا اضافہ ہے. ٹھیک ہے، اور اسی طرح اس کے بعد تا ہے، پھر شروع میں آ ہے، پھر تا ہے، پھر نا ہے. اور یہاں واو نون کا اضافہ صرف 2 جگہوں پر ہو رہا ہے، سیکنڈ میں اور ففتھ میں. معنی سمجھنے کے بعد ہمیں یاد رہے گا کیونکہ یہ دونوں جمع ہیں، لیکن آخر میں نون کے ساتھ دوبارہ نون کا اضافہ نہیں ہے. یہ سارے پوائنٹس میں نے آسانی کے لیے بتائے ہیں، ان کو یاد رکھیں گے. فعلا، جعلا، فتح، یہ پہلا سیٹ ہے جو ٹیبل بالکل ایک جیسے ہیں. ہم نے فعلا، جعلا، فتح کا ٹیبل سیکھا. یفعلو کا ٹیبل اگر ہمیں آتا ہے تو یجعلو، یفتحو کا ٹیبل بھی آسانی سے آ جائے گا. کیسے؟ ایک حرف صرف بدلا جائے گا. ٹھیک ہے، فا کی جگہ لگایا جائے گا جیم، فعلا کی جگہ جعلا. اسی طرح مضارع میں بھی وہی تبدیلی آئے گی. جیسے ہم نے فعلا سے ٹیبل بنایا، یفعلو، یفعلونا، تفعلو، افعلو، تفعلونا، نفعلو. وہ کرتا ہے، وہ سب کرتے ہیں، آپ کرتے ہیں، میں کرتا ہوں، آپ سب کرتے ہیں، ہم سب کرتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اسی میں اگر ہم دیکھیں شروع میں تبدیلیاں آ رہی ہیں، جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ مضارع کے شروع میں تبدیلیاں جو آئیں گی، اس کو آپ مضارع کا ٹیبل کہہ سکتے ہیں. یا پلس اونا کی آواز ہے، پھر تا، آ، پھر تا پلس اونا کی آواز ہے، پھر نا. یہ اپنے ذہن میں بٹھا لیں، یہ تبدیلیاں ضرور آئیں گی. اور درمیان کے جو حروف ہیں وہ فعلا، فا عین لام کے ہیں. اور ہم نے جو تبدیلی کی ہے وہ فا کی جگہ جیم لگا دی ہے. دیکھیں یہاں پر فا ہے، یہاں پر جیم لگا دیا اور کوئی تبدیلی نہیں. یفعلو کا مطلب تھا وہ کرتا ہے،
यजअलु का मतलब हो गया वो बनाता है. तो टेबल इंतहाई आसान है. जाला हमने किया था, जाला जालू, जालता जालतू, जालतुम जालना. अब इसका मुदारे पढ़ने के लिए सिस्टर माहीन नबील माइक अपना ऑन कीजिए. जी माहीन नबील, और आप मुजारे का टेबल पढ़िए, और आप सबसे गुजारिश है कि इशारे, दुरुस्त इशारे फिल मुजारे के करें आंखों के बराबर. यजअलु वो बनाता है, यजअलूना वो सब बनाते हैं, तजअलु आप बनाते हैं, अजअलु मैं बनाता हूँ, तजअलूना आप सब बनाते हैं, नजअलु हम सब बनाते हैं. माशाल्लाह, बेहतरीन. इसी टेबल को अगर प्रैक्टिस कर लें सिस्टर रुशिदा खान सिर्फ अरबी में, प्लीज. सिस्टर रुशिदा अपना माइक ऑन कीजिए. जी. यजअलु यजअलूना, तजअलु तजअलूना, अजअलु नजअलु. ओके सिस्टर, एक बार दोबारा से पढ़िए, तरतीब को देखते हुए दोबारा से पढ़िए. यजअलु यजअलूना, तजअलु अजअलु, तजअलूना नजअलूना. माशाल्लाह. नजअलूना नहीं है, नजअलूना नहीं है. बहुत अच्छे से इसको याद रखें. अभी शुरू में भी बताया, शुरू में नून है तो आखिर में वाव नून नहीं आएगा. तो ये टेबल क्या होगा, एक बार हम फिर सुन लेते हैं. सिस्टर हानिया एहसन अपना माइक ऑन कर लें. यजअलु यजअलूना, तजअलु अजअलु, तजअलूना नजअलु. माशाल्लाह, बेहतरीन. जी, तो इसकी बोलचाल के लिए सिस्टर राबिया कमल अपना माइक ऑन कीजिए. देखिए, हमने पहले मादी के जुमलों में नफी करने के लिए मीम दबर अलिफ मा का इस्तेमाल किया था. अब यहाँ पर मुदारे के जुमलों में नफी करने के लिए लाम दबर अलिफ का इस्तेमाल करें, ला का. ठीक है, इसका मतलब भी नहीं है. सो सिस्टर राबिया कमल, अब आप अपना माइक ऑन कर सकती हैं. जी सिस्टर राबिया कमल. यस मैम. जी. हल यजअलु, क्या वो बनाता है? ला यजअलु, नहीं वो नहीं बनाता. हल यजअलूना, क्या वो सब बनाते हैं? ला यजअलूना, नहीं वो सब नहीं बनाते. हल तजअलु, क्या आप बनाते हैं? ला अजअलु, नहीं मैं नहीं बनाता. हल तजअलूना, क्या आप सब बनाते हैं? ला नजअलु, नहीं हम सब नहीं बनाते. माशाल्लाह, बेहतरीन. जज़ाकल्लाहु खैरन कसीर. इसी तरह हमने जैसे फ़अला जाला के टेबल से यफ़अलु यजअलु फ़िल मुज़ारे का टेबल बनाया. इसी तरह फ़तह से हम यफ़तहु बनाएंगे और टेबल बिल्कुल सेम रहेगा. यानी फ़ा आइन लाम की जगह हमने जीम आइन लाम इस्तेमाल किया, अब हम फ़तह इस्तेमाल कर रहे हैं. बाकी सब वही है. ठीक है. सो अल्हम्दुलिल्लाह हम यहाँ तक पहुंच चुके हैं. फ़तह का मतलब था उसने खोला, फ़तह फ़तहु, फ़तहता फ़तहतु, फ़तहतुम फ़तहना. अब मुज़ारे है, हाथ का इशारा यहाँ आ जाएगा और जो तब्दीलियां हैं उनके हिसाब से हम इसको प्रैक्टिस करेंगे. सिस्टर महक फातिमा अपना माइक ऑन कर लीजिए. सिस्टर महक फातिमा जी, तर्जुमे के साथ प्रैक्टिस करवा लीजिए जल्दी से. यफ्तहु वो खोलता है, यफ्तहूना वो सब खोलते हैं, तफ्तहु आप खोलते हैं, अफ्तहु मैं खोलता हूँ, तफ्तहूना आप सब खोलते हैं, नफ्तहु हम सब खोलते हैं. माशाल्लाह. सिस्टर इशाल बाजवा, आप जल्दी से सिर्फ अरबी में प्रैक्टिस करवा दीजिए. यफ्तहु यफ्तहूना, तफ्तहु अफ्तहु, तफ्तहूना नफ्तहु. माशाल्लाह, बेहतरीन. कितनी आसानी से हमने इसको समझ लिया. अल्हम्दुलिल्लाह. इनकी प्रैक्टिस हमने करनी है और द बेस्ट वे इज दिस कि आप आईने के सामने खड़े होकर इशारों से प्रैक्टिस करें. आपको खुद पता चल जाएगा आपकी कितनी अच्छी तैयारी हो रही है और जो गलतियां होंगी वो आप खुद जल्दी से ओवरकम कर लेंगे. ये बेहतरीन तरीका है. नुक्ता तालीम में हम 5वें होमवर्क को जो है वो डिस्कस करते हैं आज. कान का इस्तेमाल. अल्लाह ने जब भी इंसान की तख्लीक का जिक्र किया तो समात का पहले जिक्र किया. ठीक है, कि अल्लाह सुब्हाना तआला ने कि उसने बनाए हैं तुम्हारे कान और आंखें और दिल. ठीक है, देखिए कानों का जिक्र पहले हो रहा है. एक अंधा इंसान जो कि देख नहीं सकता वो आलिम या स्कॉलर बन सकता है. बहुत सी मिसालें मौजूद हैं, मगर कभी भी आपने नहीं सुना होगा कि कोई शख्स जो सुन नहीं सकता वो आलिम है. ठीक है, वो जो शख्स अगर उसको सुनाई भी ना दे तो वो कोई आलिम बन जाए या वो चीजें सीख ले. तो ये चीज इसको साबित करती है कि सुनना सीखने के लिए जो है वो किस कदर अहम है. सबसे पहली चीज है जिसके जरिए सीखने का अमल शुरू होता है. रेडियो सुन सकते हैं हम, अगर तस्वीर ना भी आ रही हो चीजों को समझ लेते हैं, लेकिन सोचें अगर टीवी देख रहे हैं और सुनाई नहीं दे रहा तो वो किस किस्म का एक जो है वो मतलब
अधूरी सी चीज होती है, ठीक है। सो कान अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। तो हमने पिछले इस बात में एक लड़की का वाकया सुना था, समझा था, जो जिसकी वफात हुई तो डॉक्टर ने बताया कि वो गुनगुना रही थी कलमा पढ़ने की बजाय। तो देखें कि वो उसके बारे में ये पेशेंट गोई की जा सकती है बासानी कि वो गाने गाती हुई शायद मर गई हो, मतलब उसी तरह से शायद वो ज़िंदगी में भी गाने ज़्यादा गाती हो और वो जब वो मौत के वक़्त गुनगुना रही थी तो वो गुनगुनाते हुए ही मर गई, ठीक है? क्यों? क्योंकि ज़िंदगी में उसका तरीक़ाकार यही था। तो इसी तरह हमें पिछले इस वाक़ में बताया गया कि अल्लाह का ज़िक्र ज़्यादा करें, तो इंशाअल्लाह मरते वक़्त भी वो कलिमात हमें नसीब होंगे, ठीक है? तो इसी तरह याद रखें, अगर वो और लड़की जो थी उसकी मिसाल हमने इस तरह से पढ़ी, तो जो चीज़ हम ज़िंदगी में ज़्यादा सुनेंगे, हमें वही मरते वक़्त याद होगी, ठीक है? तो यहाँ जो 5वां होमवर्क बताया जा रहा है जिसमें कहा जा रहा है कि सुनें, जैसे अब आप सबक अभी भी सुन रहे हैं, रिकॉर्डिंग्स मौजूद होती हैं, इसके अलावा भी आपको बाकायदा तौर पर मिल सकती हैं, अगर आप चाहें, तो वो सब अगर आप दोबारा सुने, बार-बार सुने, तो हमारी जो समझने की सलाहियत है उसमें इज़ाफ़ा होता है, हम हर बार सुनने से कुछ नई चीज़ें सीखते हैं, ठीक है? तो इसलिए कहा जाता है कि आप उसको तवज्जो से सुनें और अगर वक़्त है, मौका है तो बार-बार सुनें। इस नेमत को बेहतरीन चीज़ यानी कुरान सीखने के लिए ज़रूर इस्तेमाल करें। ये जो कान हमारी नेमत है, इसका सबसे बेहतरीन इस्तेमाल, बेहतरीन सुनने की चीज़ क्या हो सकती है? कुरान, ठीक है? तो इस निस्बत से ये जो 5वां होमवर्क है, ये बहुत अहमियत का हामिल है, ठीक है? ओके, सो हम अपने मोबाइल में के ज़रिए या लैपटॉप में चीज़ें सुन सकते हैं और जो है अल-फलाह मंज़िल के पेज से आपको रिकॉर्डिंग्स मिल भी रही हैं, आप माशाअल्लाह वहाँ खुद सर्च करके, और जो उलमाए कराम हैं, बहुत सीनियर्स हैं, मेरे मोहतरम असातिज़ा हैं, उनकी भी रिकॉर्डिंग्स मौजूद है, आप इन अस्बाक के लिए उनको भी सुन सकते हैं, मुकम्मल तरीके से इस्तिफ़ादा हासिल कर सकते हैं उनके इल्म और तरीक़ाकार से भी। अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम तारीफ़ें और शुक्र अल्लाह के लिए हैं। आज हमने 12 अस्बाक मुकम्मल कर लिए, सुभान अल्लाह। जिन्होंने पूरी तरह से कोर्स को कर लिया, उनका भी वक़्त गुज़र गया, जिन्होंने किसी वजह से नहीं कर सके, उनका भी गुज़र गया। लेकिन मुबारक हो आप सबको कि आपने बाकायदा ये तौफ़ीक मिली कि आप इसका हिस्सा बने और आपने इतना सीखा है। जो वक़्त गुज़र गया वो फ़ायदेमंद किसके लिए साबित हुआ, ये हमें सोचना है। सुभान अल्लाह, 12 अस्बाक के सीखने के साथ हमने 144 अल्फ़ाज़ सीखे हैं, जो कुरान में 31,638 टाइम्स आए हैं। अब तक हम 78,000 में से 31,638 अल्फ़ाज़ सीख चुके हैं। अंदाज़ा लगाइए ये नंबर कितने ज़्यादा हैं, किस कदर खुशकिस्मत हैं हम। अल्लाह सुब्हानहू व तआला का बहुत शुक्र है और तमाम तारीफ़ें उसके लिए कि उसने हमारे लिए हमें ये तौफ़ीक अता फ़रमाई, ये मौका अता फ़रमाया। अल्लाह ताला हमेशा हमें इसी रास्ते पर इसी तरह गामज़न रखे और ये ईमान हमारे अंदर कायम रहे। हमें इसी तरह कोशिश करनी है, दुआ करनी है कि या अल्लाह, एक दिन आएगा इंशाअल्लाह जब हम 78,000 तक तमाम अल्फ़ाज़ को सीख चुके होंगे। अपने होमवर्क जारी रखें, खुशी के साथ जो वोकैब्युलरी कार्ड आपको मिला हुआ है उसको स्टडी करते रहें और याद रखें जो सीख रहे हैं हमें वो दूसरों को सिखाना है इंशाअल्लाह। अल्लाह से दुआ है कि वो हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफ़ीक दे। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। आमीन या रब्बुल आलमीन।